بین الاقوامی شہرت یافتہ سینئر اداکار عدنان صدیقی نجی ٹی وی کے مارننگ شو میں خواتین سے متعلق دیے گئے اپنے غیر سنجیدہ بیان کے بعد نئی مشکل میں پھنس گئے ہیں۔ اداکار عدنان صدیقی کی سوشل میڈیا پر ایک ویڈیو وائرل ہے جس میں انہیں ایک خاتون کے ہمراہ دیکھا جا سکتا ہے۔ اس ویڈیو کے وائرل ہونے کی وجہ اداکار کا خاتون کے ساتھ انتہائی بے تکلف ہونا ہے، جو کہ صارفین کو معیوب اور نامناسب لگا۔ دراصل یہ خاتون معروف ٹک ٹاکر کنول فاروق ہیں، جو عدنان صدیقی کے ساتھ تصویریں بنوا رہی ہیں۔ عدنان صدیقی پر تنقید کا سلسلہ ایک دفعہ شروع ہوا تو وہ تھمنے کا نام ہی نہیں لے رہا۔ سوشل میڈیا صارفین اداکار کی خواتین کے ساتھ ہر ویڈیو اور تصاویر کو اب شک کی نگاہ سے دیکھ رہے ہیں۔ واضح رہے کہ عدنان صدیقی کی وائرل ہونے والی یہ مختصر سی ویڈیو کراچی میں منعقد کی گئی ایک پرانی اور نجی تقریب کی ہے، جسے سوشل میڈیا پیجز پر اس سے قبل بھی شیئر کیا جا چکا ہے۔ ویڈیو میں عدنان صدیقی ہی نہیں بلکہ ٹک ٹاکر خاتون بھی اداکار کے ساتھ بے تکلفی کے ساتھ پیش آ رہی ہے۔